अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज़ अब्दुल्ला मक्की। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपने देखा थंबनेल से आपको पता चल गया कि मैं इस वक्त हूँ मदीना मुनव्वरा में। दोबारा आ गया हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा हाज़िरी नसीब हो गई। और इंशाअल्लाह अभी जाना है असर की नमाज़ अदा करनी हरम शरीफ में। असर की नमाज़ अदा करने के बाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पे सलाम पेश करेंगे। फिर इंशाअल्लाह मगरिब की नमाज़ के बाद रियाज़ुल जन्नह में नफ़ल अदा करने का मेरा इरादा है। इंशाअल्लाह पूरी वीडियो दूंगा किस तरीक़े से हम रियाज़ुल जन्नह में नफ़ल अदा करते हैं, क्या तरीक़ा कार है, कैसे दाखिल होते हैं। इंशाअल्लाह पूरी डिटेल आप तक पहुँचेगी। इस वक्त मैं दाखिल होने लगा हूँ मस्जिद नबवी में। 320 नंबर गेट से दाखिल होना और यहीं से अंदर दाखिल होकर इंशाअल्लाह नमाज अदा करनी है। माशाअल्लाह तबारक। 318 गेट नंबर से दाखिल होने दिया है और यहाँ से दाखिल सिर्फ़ और सिर्फ मर्द हज़रात हो रहे हैं। मैंने सोचा था कि इस तरफ जाऊँगा, जाके नमाज अदा करूँगा, लेकिन ये देखें माशाअल्लाह तबारक अल्लाह पूरे का पूरा सहन फुल, यहाँ से भी फुल माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। और आगे भेजा जा रहा कि आगे की तरफ जाएं, यहाँ से अब यहाँ पर नमाज अदा करेंगे। ये तो काफ़ी गर्म होगी ज़मीन। चलें देखते हैं कहाँ नमाज अदा होती है। ये देखें यहाँ तक माशाअल्लाह नमाजी आ गए, पीछे ख़वातीन हैं। ख़वातीन की तरफ तो नहीं जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह असर की नमाज अदा हो चुकी है और ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं असर की नमाज के फ़ौरन बाद के मनाजिर हैं। ये देखें यहाँ पर ज़मज़म पिया जा रहा है, हज्जाज किराम ज़मज़म पी रहे हैं। 95% जो हैं ये हज्जाज हैं और सिर्फ 10% तकरीबन वो मेरे जैसे हैं जो यहाँ के रिहायशी हैं। अब इंशाअल्लाह मेरा इरादा है कि सलाम तो खैर इंशाअल्लाह पढ़ना है, लेकिन पहले थोड़ा सा अंदर बैठा जाए हरम शरीफ के अंदर, फिर इंशाअल्लाह निकल के जाएंगे और जाके सलाम पेश करेंगे। गेट के बिल्कुल सामने पहुंच गया हूं और ये जो गेट है ये है 8 नंबर गेट, किंग सऊद गेट के अंदर दाखिल होने लगा हूं और इंशाअल्लाह थोड़ी देर अंदर बैठेंगे बिल्कुल छतरियों के नीचे, फिर इंशाअल्लाह वापस निकलेंगे और जाके सलाम पेश करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। मस्जिद नबवी में जब दाखिल होते हैं तो इस तरीक़े से कूलर रखे हुए हैं ज़मज़म का पानी पीने के लिए। कूलर के पीछे ये जो कूलर हैं ये एक्स्ट्रा कूलर रखे हुए हैं, अगर इस सामने वाले ख़त्म हो जाएं तो आगे पीछे वाले आगे कर दिए जाएं। ये देखें पूरी लाइन लगी हुई है और ये लाइन दोनों तरफ होती है इसी तरीके से। और ये जो ज़मज़म का पानी है ये मदीना मुनव्वरा में किस तरीके से पहुंचाया जाता है। ये जो बहुत बड़े बड़े वो उसको कहते हैं वाइट कहते हैं अरबी में, जो बड़े जिसके अंदर नॉर्मली तौर पे पानी भी सप्लाई किया जाता है शहरों के अंदर ही, वाइट कहते हैं उसको, मुझे उर्दू में उसका नाम नहीं आ रहा। खैर उसके अंदर पानी जो है वो एक वाइट नहीं होती, लाइन होती वाइट की। मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा के लिए जब आते हैं तो अक्सर रोड पे हाईवे पे चलते चलते भी वो नज़र आते हैं। तो कितनी सारी लाइन होती है वाइट की, उसके ऊपर लिखा होता है माँ ज़मज़म। वो जो है मक्का मुकर्रमा से लेके मदीना मुनव्वरा तक आते हैं और यहाँ पर आकर फिर इतनी बड़ी मिक़दार में ज़मज़म को पहुँचाया जाता है। और यहाँ पर अगर देखें, ये देखें सुफ़रा बिछा दिया गया रोज़ेदारों को इफ़्तार कराने के लिए। बहुत लंबे सुफ़रे माशाल्लाह लग रहे हैं। अल्लाह ताला बरकत डालें, आमीन सुम्मा आमीन। और यहाँ पर मैं पहुँच चुका हूँ छतरियों के बिल्कुल नीचे। यहाँ पर थोड़ी देर इंशाल्लाह बैठना है गुंबद खज़रा के बिल्कुल सामने। ये देखें यहाँ पर है जो गुंबद खज़रा, माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह।
یہاں پر کچھ دیر بیٹھیں گے، پھر باہر جا کے سلام پیش کریں گے۔ نماز کے بعد کچھ دیر گزر چکی ہے، رش تھم چکا ہے۔ اب یہاں سے حرم شریف سے واپس نکل رہے ہیں اور جائیں گے، اللہ آپ کا بھلا کرے، سلام پیش کرنے کے لیے۔ یہ دیکھیں یہاں سے انشاءاللہ نکلیں گے باہر اور سیدھے سلام پیش کرنے کے لیے جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم افتح لی ابواب فضلک۔ باب الحجرہ سے باہر نکل گئے اور ہمارے لیفٹ ہینڈ پہ باب ابوبکر صدیق کے بعد ہے باب السلام۔ پہلے ہم لوگ جب سلام پیش کیا کرتے تھے یہاں سے سیدھے اندر داخل ہو جاتے تھے، لیکن اب وہ چیز نہیں ہے، ہم یہاں ڈائریکٹ سیدھے داخل نہیں ہو سکتے۔ اب جو ہے روٹ بنا دیا گیا اوپر سے اب جاؤں گا، جا کے میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ کہاں سے اندر ہونا اور سلام پیش کرنی ہے۔ باب السلام کو کراس کر لیا، تھوڑا سا کراس کرنے کے بعد یہ دیکھیں یہاں سے جو لیفٹ ہو رہے ہیں نا، یہاں سے ہم بھی لیفٹ ہوں گے، یہ دیکھیں یہاں سے لیفٹ ہوں گے اور آگے جا کے پھر لیفٹ ہوں گے اور ہم باب السلام کی طرف چلے جائیں گے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ تھوڑا سا آگے آیا ہوں، یہاں سے اب ہونا ہے دوبارہ، یہ دیکھیں یہاں سے یو ٹرن لیا جا رہا ہے اور آگے کی طرف جا رہے ہیں وہاں پر، یہ دیکھیں ٹھیک یہاں پر جا کے پھر رائٹ ہو جاتے ہیں اور باب السلام کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آخری مرحلے تک ہم پہنچ چکے ہیں، پورا تھوڑی دیر پہلے اس کے بیک سائڈ پہ تھا، پورا ایسے چکر لگا کے گھوم کے اب یہاں پر آ گئے ہیں۔ یہ جو آپ کیمرہ دیکھ رہے ہیں نا لگا ہوا، یہ والا، یہ باب السلام پر ہی لگا ہوا ہے۔ یہاں سے اب انشاءاللہ ہم داخل ہوں گے، سلام پیش کریں گے۔ یہ جی ہم باب السلام کے بالکل سامنے پہنچ گئے، یہاں سے یہ بھی ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ وعلیکم السلام جی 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 جی، کیسے ہیں؟ طبیعت ٹھیک؟ ماشاءاللہ تبارک، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر، دعا میں ضرور یاد رکھیے۔ جی جی، یہ انشاءاللہ تھوڑی دیر تک ہو جائے گی اپلوڈ۔ یہاں پر ماشاءاللہ بھائی مل گئے، جزاک اللہ خیر، دعا میں۔ انڈیا کہاں کے؟ پالم پور سے ہیں بھائی اور بہت پیار محبت دکھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جزاک خیر، جزاکم اللہ خیر، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا انشاءاللہ، آپ بھی دعا کریں گے انشاءاللہ۔ دروازے میں ہم داخل ہو رہے ہیں انشاءاللہ باب السلام سے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ کافی رش ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ، درود و سلام پڑھنے کے لیے ماشاءاللہ کافی حجاج کرام آئے ہوئے ہیں، نمازی آئے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل آہستہ آہستہ ہی چلا جا رہا، تیز نہیں چل پا رہے۔ اللہ تعالیٰ سب کے سلام، درود و سلام کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ رش ماشاءاللہ تبارک اللہ کافی ہے، 15 منٹ سے زیادہ یہیں ہو چکے ہیں اور یہاں پر مجھے نظر آیا ہے ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے جی ممبر الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور آگے جو ہے محراب آ جاتا ہے، محراب بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی۔ یہ ہے جی محراب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس طرف ہے جو میں نے آپ کو دکھایا ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھر تھا وہ وہاں پہ تھا، یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر تھا۔ محراب کی بیک سائڈ پہ یہ دیکھیں یہاں پر بورڈ بھی لگا ہوا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ، ممبر کے بالکل سامنے جو جگہ ہے وہ ریاض الجنہ کی جگہ ہے۔ یہ جو نفل ادا کیے جا رہے ہیں ریاض الجنہ میں ہی نفل ادا کیے جا رہے ہیں، اور میں بھی انشاءاللہ آج مغرب کی نماز کے بعد آؤں گا یہاں پر آ کے انشاءاللہ نفل ادا کروں گا بإذن اللہ، اور آپ کو طریقہ بتاؤں گا کہ کس طریقے سے آیا جاتا ہے۔ الحمدللہ ہم پہنچ گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک، اور اس کے بعد جو قبر مبارک ہے قبر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک ہے۔ یہ ہے جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اور دونوں دوستوں کی، دونوں صحابہ کی، دونوں ساتھیوں کی قبر مبارک۔
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام. السلام عليك يا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، السلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله، اللہ اکبر کبیرہ۔ الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اطہر پر سلام بھی پیش کر لیا اور نماز بھی ادا کر لی، الحمدللہ عصر کی نماز بھی ادا کر لی۔ آج کی ویڈیو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اپنے بھائی کو دیں اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔